बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। 9th क्लास की उर्दू की बुक है, सबक नंबर 7 है, जिसका नाम है आराम व सुकून। आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। आपने वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखनी है। किस इंसान का दिल नहीं चाहता कि उसकी ज़िंदगी में आराम व सुकून हो। ये कहानी का नाम है और कुछ इसी तरह का ही मिला जुला हिसाब है इस कहानी में। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। इसका खुलासा, मरकज़ी ख़याल, हर चीज़ जो इस लेसन से रिलेटेड है वो आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी। लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, कोई चीज़ भी स्किप मत कीजिएगा, नई चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कहानी के जो राइटर है उनका नाम सैयद इम्तियाज़ अली ताज है, जिनकी पैदाइश 1900 में हुई और उनकी वफ़ात 1970 में हुई। सबसे पहले आपके साथ मुसन्नफ़ का तारुफ शेयर करूँगी, क्योंकि उसमें से ही अक्सर आपके क्वेश्चंस भी आते हैं और आपने उनको अच्छे से याद करना है। उनकी पैदाइश का दिन कौन सा था, पैदाइश कब हुई, किस सन में वफ़ात हुई, ये सारी चीज़ें आपने अच्छे से समझनी है, क्योंकि इसी के अंदर से भी क्वेश्चन आते हैं और आपने इसको अच्छे से प्रिपेयर करना है। मुख्तसर सा तारुफ है। सैयद इम्तियाज़ अली ताज 1900 में लाहौर में पैदा हुए। उनके वालिद मौलवी इम्तियाज़ अली को इल्मी अदबी खिदमात के एवज़ शम्सुल उलमा का खिताब मिला। इम्तियाज़ अली ताज ने सेंट्रल मॉडल स्कूल से मैट्रिक का इम्तहान पास किया। इसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अपनी तालीम मुकम्मल की। इम्तियाज़ अली ताज ने तालिब इल्मी के ज़माने से ही मुनफरद अंग्रेज़ी ड्रामों के तराजम करके स्टेज पर पेश किए। 1932 में उन्होंने ड्रामा मीनारकली लिखा, जो बेहद मकबूल हुआ। आप रिसाला, तहज़ीब नस्वां और स्कूल के मुदीर रहे। रेडियो प्रोग्राम पाकिस्तान हमारा है पेश किया। इसके अलावा रेडियो के लिए दर्जनों ड्रामे और वगैरह लिखे। उन्होंने बहुत सी फिल्मी कहानियाँ भी तहरीर की। लाहौर में मजलिस तरक्की अदब के भी सेक्रेटरी रहे। इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामे सलीस और ज़बान की रवानी जैसी लिसानी खूबियों से मुज़य्यन है। इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामों में चुस्ती, बेजरस्तगी और बेसाख्तगी मिलती है। किसी ड्रामे की कामयाबी का दारोमदार इसके मुकालमों पर होता है। इसी वजह से उन्होंने मुकालमा निगारगी की तरफ भी खुसूसी तवज्जो दी। उनकी मशहूर तसानीफ़ में आराम व सुकून, चचा छक्कन और अनारकली की अहम तसानीफ़ हैं। इसके बाद आपके साथ शेयर करती हूँ मुश्किल अल्फाज के मानी। सबसे पहला अल्फाज है तरद्दुद, तो इसका मतलब है फ़िक्र। नाहक का मतलब है बेफ़ायदा। परिंदा पर ना मारे, इसका मतलब है किसी को इजाज़त ना होगी। थकान कहते हैं थकावट को। कवाड़ कहते हैं दरवाजे को। और छुपके पड़े रहना, इसका मतलब है चुप करके लेटे रहना। हरारत का मतलब है बुहार। ज़िच होना, इसका मतलब है तंग होना। महरूम का मतलब है जिससे कुछ ना मिला हो। गालबन का मतलब है शायद। नगमा सुराई, गाने गाना। यक लख्त का मतलब है फ़ौरन। उलझने, परेशानियाँ। नेमत, इनाम। सतरें, लाइनें। मुतलक का मतलब है बिल्कुल। चिढ़ जाना, गुस्से में आना। रुखसत का मतलब है इजाज़त। गुल कहते हैं शोर को। कम वक्त का मतलब है कम नसीब वाला। बुखलाना, इसका मतलब है घबराना, बदहवास होना। असाब कहते हैं पट्ठे को। इंशाल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा। सदा का मतलब है आवाज़। हफ़ा का मतलब है नाराज़। नसीब दुश्मना, दुश्मनों को नसीब हो। सका का मतलब है पानी लाने वाला। कलील का मतलब है बीमार। सेहत से हाथ धो बैठना, बीमार हो जाना। हाक, असर ना होना, बिल्कुल असर ना होना। यक ना शुद्ध, दो शुद्ध, एक मुसीबत पर दूसरी मुसीबत। बेतरह, बुरी तरह। परिंदा पर ना मारे, इसका मतलब है बिल्कुल शोर ना हो। अल्लाह मारा, इसका मतलब है कोसना, बददुआ देना। नाहक का मतलब है नाजायज़। कान पर जूं ना रेंगना, इसका मतलब है कुछ असर ना होना। मोहलत ना मिलना, इसका मतलब है किसी काम का वक़्त ना मिलना। नामुराद का मतलब है बेमुराद। बद्दुआ, वहीं का होकर रहना, बहुत देर से वापस आना। दमक का मतलब है हवन दस्ते में किसी चीज़ को कूटने की आवाज़। आहट, सर पर सवार होना, इसका मतलब है ज़िद करना, गुस्सा करना। बहाल का मतलब है अच्छी हालत में। सर खुजाने की, फुर्सत ना मिलना, इसका मतलब है बहुत ज़्यादा मुसरफियात। पाल लेना, दम उलझना, तंग आना। ताकीद का मतलब है किसी काम का इरादा करना। हदायत का मतलब है रहनुमाई। फिर उसके बाद है राह मौला, इसका मतलब है अल्लाह के रास्ते में। बद तहज़ीब का मतलब है बदतमीज़। आदाब का मतलब है सलाम। मल्टेड मिल्क का मतलब है खुश्क दूध और शीरे को मिलाकर बनाया हुआ मशरूब। मकवी का मतलब है ताकतवर। बहरा कहते हैं जिसे सुनाई ना देता हो। कम रहना, कमी रहना। कसर रहना, कमी रहना। कराहना का मतलब है दुख या अंदर से आह आ करना। हारमोनियम, इसका मतलब है साज, मौसीकी का आला। सदाएं कहते हैं आवाज़ें को। अंगीठी कहते हैं आग रखने की जगह। पट पट, इसका मतलब है खिलौना, गाड़ी चलने की आवाज़। उलझन का मतलब है परेशानी। अल्फाज मानी के बाद आपके साथ सबक का खुलासा शेयर करती हूँ, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इस ड्रामे में मुसन्निफ़ ने एक ऐसे आदमी का हाल बताया है जो दफ्तरी काम की ज़्यादती की वजह से बीमार हो जाता है। डॉक्टर के कुंबे के मुताबिक इस शख्स के लिए आराम व सुकून बेहतर है, मगर घर में बीवी बच्चों के शोर की वजह से वो दोबारा दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाता है। बीवी जब
ڈاکٹر کو شوہر کے معاملے کے لیے بلاتی ہے تو ڈاکٹر زیادہ کام کی وجہ سے بخار بتا کر دوا کی بجائے آرام و سکون کا مشورہ دیتا ہے اور کھانے کی چیزیں لکھ کر دیتا ہے۔ جب ڈاکٹر آرام و سکون کی تاکید کر کے چلا جاتا ہے تو بیوی اپنے خاوند کو آرام و سکون پہنچانے کی بجائے دوڑ دھوپ کرنے لگتی ہے، کمرے میں اونچی آواز میں باتیں کرتی ہیں، کمرے میں ہی نوکر کو ڈانٹتی ہے، باتوں کے درمیان میاں سے طبیعت کا حال بھی پوچھتی رہتی ہے اور کہتی ہے چپ کر کے لیٹے رہو، ڈاکٹر نے آرام کا مشورہ دیا ہے، اگر آپ کے کمرے میں شور نہیں ہوگا۔ گھنٹی ڈھونڈنے کے لیے نوکر کو آواز دیتی ہے اور جب نوکر کمرے میں داخل ہوتا ہے تو اسے برا بھلا کہتی ہے، کبھی کم بخت اور نامراد جیسے القابات استعمال کرتی ہے۔ خاوند بار بار چپ کرواتا ہے، جو ہی وہ کمرے سے باہر جاتی ہے تو فون کی گھنٹی بجتی ہے۔ خاوند فون اٹھانے کے لیے کہتا ہے، ملازم کمرے میں جھاڑو دینے لگتا ہے تو خاوند ڈانٹ کر باہر نکالتا ہے، بچہ صحن میں کھلونا گاڑی چلانے لگتا ہے، بیوی کمرے میں آ کر اندر سے ہی نوکر کو کم بخت، اللہ مارا وغیرہ جیسے الفاظ استعمال کر کے ڈانٹتی ہے۔ اتنی دیر میں پڑوسی ہارمونیم پر گانا شروع کر دیتا ہے، میاں شور کے باعث بہت پریشان ہوتا ہے لیکن بیوی کے چیخنے چلانے، بچے کے کھلونا گاڑی اور ہارمونیم کی آواز سے شور مسلسل ہوتا ہے۔ گلی میں فقیر بھی رام مولا کی صدائیں لگانا شروع ہو جاتا ہے، پھر ملازم خاوند دستے میں ریٹھے کو کوٹنا شروع ہو جاتا ہے، خاوند کی طبیعت سنبھلنے کی بجائے اور بگڑنے لگتی ہے۔ آخر کر وہ اپنی ٹوپی اور شیروانی لانے کو کہتا ہے، بیوی پوچھتی ہے کہ کہاں جا رہے ہو تو وہ جواب دیتا ہے دفتر جا رہا ہوں، پھر پوچھتی ہے کہ کیوں تو وہ جواب دیتا ہے آرام سکون کے لیے۔ اسی کے ساتھ ہی خلاصہ کمپلیٹ ہو گیا۔ اب ایکسرسائز آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ ڈرامہ آرام و سکون کے متن کے حوالے سے درست جواب پر آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ سب سے پہلا MCQs ہے، ڈاکٹر کے خیال کے مطابق مریض کو دوا سے زیادہ ضرورت تھی تو اس کا آنسر ہے آرام و سکون کی۔ اس کے بعد اگلا MCQs ہے، میاں صاحب کا نام ہے تو اس کا آنسر ہے اشفاق۔ اس کے بعد اگلا MCQs ہے، ملازم گودام میں کوٹ رہا تھا تو اس کا آنسر آپ نے لگانا ہے ریٹھے۔ گھنٹی میز پر سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھی تھی تو اس کا آنسر آپ نے لگانا ہے خود میاں نے اس پر۔ اس کے بعد میاں دفتر جانے کے لیے طلب کرتا ہے تو اس کا آنسر ہے ٹوپی اور شیروانی۔ اس کے بعد سوالات آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ سب سے پہلا سوال ہے، ڈاکٹر نے مریض میاں کو دوا کی بجائے کیا تجویز کیا؟ تو آپ نے یہاں لکھنا ہے ڈاکٹر نے مریض کو دوا کی بجائے آرام و سکون تجویز کیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے، گھر میں خدمت سے زیادہ شور و غل ہو تو اس سے انسانی صحت پر کیا اثر پڑتا ہے؟ تو آپ نے اس کا آنسر لکھنا ہے، اس سے قوت سماعت بری طرح متاثر ہوتی ہے اور انسان اعصابی تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے، صحت مند رہنے کے لیے اچھی خوراک کے علاوہ کیا چیز درکار ہے؟ تو اس کا آنسر آپ نے لکھنا ہے مناسب آرام و سکون اور ورزش صحت مند رہنے کے لیے اشد ضروری ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، ہمسائے کی کون سی حرکت سے میاں کے آرام میں خلل واقع ہو رہا تھا؟ تو اس کا آنسر آپ نے لکھنا ہے ہمسائے کے ہارمونیم کے شور کی وجہ سے میاں کے آرام میں خلل واقع ہو رہا تھا۔ آخری سوال ہے، میاں نے گھر میں آرام و سکون میسر نہ آنے پر کہاں جانے کو ترجیح دی؟ تو اس کا آپ نے آنسر لکھنا ہے، میاں نے گھر میں آرام و سکون میسر نہ آنے پر دفتر جانے کو ترجیح دی۔ کوشچن کے بعد آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں خالی جگہ۔ سبق آرام و سکون کے متن کے مطابق خالی جگہ پر کرے۔ سب سے پہلے خالی جگہ، میرے خیال میں دعا سے زیادہ ڈیش کی ضرورت ہے تو یہاں آپ نے لکھنا ہے آرام و سکون۔ اس کے بعد اگلی خالی جگہ، 20 مرتبہ کہہ چکی ہوں یعنی کئی مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ اتنا کام نہ کرو، ڈیش صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے تو یہاں پر آپ نے لکھنا ہے نصیب دشمنہ۔ اس کے بعد اگلی خالی جگہ ہے، جی نہیں دوا کی ڈیش ضرورت نہیں تو یہاں آپ نے لکھیں گے مطلق ضرورت نہیں یعنی بالکل ضرورت نہیں۔ اس کے بعد اگلی خالی جگہ ہے، خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی ڈیش بخشتی ہے تو یہاں پہ آپ لکھیں گے تقویت بخشتی ہے۔ آخری خالی جگہ ہے، ڈیش کو اتنا خیال بھی تو نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے تو یہاں آپ نے لکھنا ہے اللہ ماروں کو اتنا بھی خیال نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے۔ اس کے بعد کچھ گرامر کا حصہ ہے، اس کو آپ نے ضرور ریڈنگ کرنی ہے۔ اس میں سے بھی کوشچن آتے ہیں، ان کی ڈیفینیشن آ سکتی ہے، ان کی ایگزامپلز آ سکتی ہیں تو آپ نے ان کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ پھر اس کے بعد نیچے ہے سابقے اور لاحقے ہیں، ان کو بھی آپ نے دیکھ لینا ہے، سابقہ کس کو کہتے ہیں اور لاحقے کسے کہتے ہیں۔ یہ ساری ایگزامپل، اس کی ڈیفینیشن ساری نیچے لکھی ہوئی ہے، آپ نے اس کو اچھے سے یاد کر لینا ہے اور یہ بھی آپ کی گرامر میں آ سکتے ہیں۔ اس کے نیچے آپ کو دیے گئے ہیں کہ کچھ آپ نے سابقے لکھنے ہیں اور کچھ لاحقے لکھنے ہیں۔ سابقے کون کون سے ہیں؟ با، پیش، کم، ہم، اور لاحقے کون سے ہیں؟ آرا، پن، دار اور ستان۔ ان کی آپ نے تین الفاظ آپ نے لکھنے ہیں۔ تو یہاں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ سب سے پہلا لفظ ہے با، سابقہ ہے تو اس کا آپ لکھیں گے با ہمت، با حیا، با وفا۔ اس کے بعد پیش ہے، پیش کا آپ بنائیں گے پیش خیمہ، پیش خدمت اور پیش قدمی۔ اس کے بعد کم کا آپ لکھیں گے کم ہمت، کم ظرف، کم گو۔ ہم کا آپ سابقہ لکھیں گے ہم زلف، ہم جماعت، ہم پلہ۔ یہ تھے سارے سابقے۔ اب لاحقے ہیں، آرا،
آرا سے پہلے ہم کیا لکھ سکتے ہیں؟ جہاں آرا، گلشن آرا، صف آرا۔ اس کے بعد پن ہے، اس سے پہلے ہم کیا لکھیں گے؟ گٹیا پن، کمینہ پن، لڑک پن۔ اس کے بعد دار ہے، دار سے پہلے ہم کیا لگائیں گے؟ جہاں دار، دل دار، جی دار۔ اس کے بعد آخری الفاظ ہے ستان، اس سے پہلے ہم لکھیں گے پاکستان، گلستان، نہلستان۔ یہ تین الفاظ ہم نے سابقے اور لاحقے سب کے کمپلیٹ کر لیے ہیں۔ سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا آج کا ہمارا لیسن آرام و سکون۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔